کیونکہ اصل تھا اتنا درجہ نگر کے پروگرام کے میزبان سے مہمان تشریف گئے ہیں اصل سارے مہمان کا شکریہ ادا کرنا ہے درجہ صاحب ہر سال جڑا ہے ایک پلیٹفارم سب دینا ہے کہ سارے دوست نے اتنا آگے گالی کریں ہر سال جتنا ہی سواب نواں سالانہ پروگرام کی نہ پہ سارے دوست جڑے تھا تشریف گئے ہو میں اپنی طرفوں ساری قوم کی طرفوں برادری کی طرفوں کا شکریہ ادا کرنا دوستو ساری سنان کا سب سے بڑا مسئلہ بن گیا ہے کہ سکوں اجن تک شراب نہیں ملتی جہاں سارا سفر ہے وہ بہت اوکھا سفر ہے لیکن بدقسمتی نال میں گانگا صاحب کی گل کی تحید کرے سن کہ سکوں اتنا شعور نہیں ملتا نہیں آیا اجن تک بھی حالانکہ سارا شاعر سارا ادیب دانشور جہاں ایک عرصے تو محنت سب جگاؤن کی کوشش کرنا پہ لیکن بدقسمتی سال تک نہیں جا کے اپنے ادیب کے حوالے کرنے سے یا دانشور کے حوالے کرنے سے یار ساری قوم کو ہی واسطے کوشش کرنی پڑتے ہوں واسطے جواب واسطے صرف ایک دو درجہ صاحب جواب دیتے پانچ چھ کروڑ عوام کے بچوں صرف ایک دو بندے کی جواب ملے ہوں اس بندے کو جڑا کے سرائے کے پنجابی کا لہجہ ہے اساں کتنا رہے تھے اساں کو تو بڑی محنت کرنی پوتے اسارا پانچ سارا سفر بہو ہو گئے لیکن اساں کو سپیڈ اساری اون صاحب کی کوئی میں سارے لوگ کے ربلا شکریہ ادا کرنا تے سارے کو اپیل کرے سان کہ بابا اپنی سنان دا جڑا مرلہ ہے اپنی شناخت کا مسئلہ ہے ان دے واسطے کوشش کرو سارے دوستاں دی مہربانی شکریہ